ایک संतरी ने सिगरेट सुलगाई, शोला नजर आया और फिर जब शोला बुझ गया तो अंगारा दावते मर्ग देने लगा। बेजुबान अशारिया 22 एक बार खांसा, दूसरी मर्तबा खंकारा और तीसरी मर्तबा कराहा। फिर गोश्त में गोली लगने की आवाज उसने सुनी। उसकी स्मात भी पूरी तरह काम कर रही थी। संतरी की कराह सुनाई दी और एक संतरी राह से हट गया। फिर अचानक ही उसे अपने बाएं तरफ हल्की सी आवाज सुनाई दी। अरे क्या हुआ? टाइगर बुरा समूह बनाकर रह गया। उसे इल्म था कि आवाज के टोकने पर गोली की आवाज सुनाई देती है और अशारिया 22 की यही बेवफाई उसे पसंद न आई। अशारिया 22 को तो खामोश रखा जा सकता था मगर खुद गोली चोली कर देती थी। इस बायस वो कार्बाइन के इस्तेमाल में मोहतात था, लेकिन उसका इस्तेमाल प्रोफेसर को बाहिफाजत निकालने के लिए नागुज़ीर था। उसने एक पल भी जाया न किया और पलटकर बाईं तरफ गोली झोंक दी। गोली सिर्फ आवाज के निशाने पर चलाई गई थी मगर कारगर साबित हुई और किसी जिस्म के गिरने की आवाज सुनाई दी। वो मोहतात अंदाज में आगे बढ़ने लगा। उसके कान हल्की सी आवाज भी सुनने के लिए तैयार थे। वो संतरे की कराह पर दूसरों का रद्द-ए-अमल जानने का ख्वाहिशमंद था मगर ना तो कोई रद्द-ए-अमल नजर आया और ना ही कोई आवाज। अब उसने कार्बाइन कंधे से लटकाकर साइलेंसर लगा हुआ पिस्तौल निकाल लिया और दूसरे हाथ में प्लास्टिक डार्ट पिस्तौल ले लिया। फिर लंबे लंबे डग बढ़ता हुआ कैंप और अपने दरमियान सेहनुमा मैदान उबूर कर गया। अचानक ही उसे अपने जिस्म में अजीब सी सनसनी महसूस होने लगी। आतिशी असलिया फेंक कर हाथों से काम लेने की ख्वाहिश परेशान करने लगी मगर उसने खुद पर बमुश्किल काबू पाया। जरा भी बेहतियाती हास्कन का काम तमाम कर सकती थी। उसने एक तवील सांस ली और खैमे की तरफ बढ़ने लगा। बैनर ब्रोलिनी नाइट गार्ड का इंचार्ज था। इस वक्त वो अलाव के गिर्द बैठा हुआ कॉफी पी रहा था कि अचानक उसे ऐसा लगा जैसे उसकी आंखें साथ छोड़ रही हों। ये एहसास होते ही एक पल बाद उसे यकीन हो गया कि उसे कुछ नजर नहीं आ रहा है। उसने हाथ हिलाने की भी कोशिश की लेकिन नाकाम रहा। वो निस्फ घंटे तक इसी तरह बैठा रहा। फिर उसे अपने सामने अचानक ही एक आदमी नजर आया। कौन है? उसने पूछा। तुम कौन हो? आने वाले ने सवाल किया। मैं ब्रोलिनी हूँ, मगर तुम कौन हो? टाइगर को अचानक ही याद आ गया कि लंपी लुई नामी मुखबर ने हास्कन को कई मर्तबा ब्रोलिनी के बारे में बताया था कि वो बहुत नेक गुंडा है। लिहाजा इसने ब्रोलिनी को हलाक करने का इरादा तर्क करके डार्ट गन चला दी। ये डार्ट M99 और पेंटोथोल का इंजेक्शन थी। जो ही ब्रोलिनी के जिस्म में लगी वो गिरा और उसकी आंखें बंद हो गईं। अब वो 4 घंटे तक गहरी नींद सो सकता था। टाइगर किसी रूह की तरह खामोशी से आगे बढ़ गया। आगे जाकर उसने मजीद 2 दफा खामोश हाई स्टैंडर्ड इस्तेमाल की और मजीद 2 संतरी किसी किस्म का एहतजाज किए बगैर मौत की वादी में चले गए। उसने उनकी लाशें खींचकर एक तरफ छुपा दी। अब वो उस टेंट की तरफ जा रहा था जहां उसने प्रोफेसर हास्कन को कैद देखा था, लेकिन इस वक्त हास्कन वहां नहीं था। लिहाजा उसने नेल्सन के कैंप का रुख किया। उसकी चिट्ठी ने यही कहा कि नेल्सन हास्कन से पूछगुछ कर रहा होगा और ये सच साबित हुआ। उसने खैमे के अकबी हिस्से में आकर चाकू निकाला और चादर को इस हद तक काटा कि अंदर का मंजर नजर आ सके। कपड़ा फटने की आवाज गुंडों की चीखों पुकार में किसी को सुनाई न दे सकी। हास्कन पर नजर पड़ते ही उसका खून तेजी से सर की तरफ बढ़ा और उसकी कनपटियां सुलगने लगी। हास्कन लहूलुहान हो रहा था। उसे एक कुर्सी पर बिठाकर रस्सियों से जकड़ दिया गया था। उसके सामने 4 वहशी खड़े हुए थे। उनमें से एक वेल्डिंग टार्च लिए हुए शोले को देखकर मुस्कुरा रहा था। गिरने वाला पहला शख्स यही था। टाइगर ने अब किसी किस्म की हिकमत अमली से गुरेज किया था, बस लबलबी दबा दी थी। वो उस वक्त तक डार्ट गन की लबलबी दबाता रहा था तक वो खाली नहीं हो गई थी। तो चारों ऊपर तले गिर गए। टाइगर ने फौरन अंदर छलांग लगा दी। हास्कन ने उसे देखा तो मुस्कुराने लगा। ये मुस्कुराहट एक बेबस बहादुर की थी। टाइगर ने उसकी रस्सियां काट दी। दोनों ने एक दूसरे से कुछ नहीं कहा। दोनों को इल्म था कि मिशन कितना खतरनाक है। हास्कन अपनी कलाइयां मलने लगा ताकि दौरान खून बहाल हो जाए। बंदिशों की वजह से उसके हाथ सुन्न हो रहे थे। टाइगर ने डार्ट गन फिर लोड की। खैमे में चारों तरफ देखा। यहाँ नेल्सन का एक ब्रीफकेस रखा हुआ नजर आया। उसमें कागज और कलम भी था। टाइगर को उस वक्त उसी की जरूरत थी। वो तेजी से लिखने लगा। ये जंग मेरे और स्कारली के दरमियान है। अगर आइंदा कभी इस बूढ़े जैसे बेगुनाह और गैर मुतालिक शख्स पर हमला किया गया, तुम में से हर एक मारा जाएगा। स्कारली से कहना कि मैं सिर्फ उसी से सौदा करूंगा, लेकिन अगर उसने मजीद गुंडे भेजे तो वो सब के सब जाया हो जाएंगे। ये पैगाम मेज पर रखकर वो उस रास्ते से वापस निकला जिस रास्ते से आया था। हास्कन को तशद्दुद की वजह से चलने में दुश्वारी हो रही थी मगर वो बड़ी हिम्मत से चल रहा था। वजह ये थी कि वो अपने दर्द की शिकायत करके टाइगर पर बोझ बनना नहीं चाहता था। बाहर आकर वो ब्रोलिनी पर झुका और उसने एक और पैगाम लिखकर ब्रोलिनी के सीने पर रख दिया। पर्चा उठ सकता था, लिहाजा उसने एक बड़ा पत्थर भी सीने पर रख दिया। तुम सिर्फ इस वजह से जिंदा हो कि तुमने लुई से हर मौके पर हमदर्दी जाहिर की है
اگر تم ذہین ہوگے تو سورج طلوع ہوتے ہی اس علاقے سے سینکڑوں میل دور پہنچ جاؤ گے۔ ٹائیگر پستول وغیرہ ہولسٹر میں ڈال کر ہاسکن کے ساتھ اترائی پر تھا کہ اچانک ایک ہیولا نمودار ہوا۔ کون ہے؟ رک جاؤ۔ ہاسکن رک گیا۔ اس نے آہستہ آہستہ دونوں ہاتھ سر پر رکھ لیے۔ چوکس سنتری ان کے سامنے آ گیا اور پھر اس نے ریوالور نکال کر ہاسکن کے سینے پر رکھ دیا۔ ٹائیگر ان سے بہت قریب ایک تودے کی آڑ میں تھا۔ بڈھے، سنتری دانت پیس کر بولا، ہم نے تو تم کو باندھ کر ڈالا ہوا تھا، وہاں 4 آدمی تھے، تم وہاں سے کیسے نکلا ہے؟ یہ کہہ کر اس نے ہاسکن کو پلٹنے کا اشارہ کیا، مگر اسی لمحے خود اس پر قیامت ٹوٹ پڑی۔ ٹائیگر کا دایاں ہاتھ اچانک ہی تودے کی آڑ سے نکلا اور اس کی 5 انگلیوں نے ایک ساتھ سنتری کی حلق پر زوردار ضرب لگائی تھی۔ ہاسکن بھی صرف چیخ کی آواز ہی سن سکا تھا اور پھر اس نے سنتری کو گرتے ہوئے دیکھا۔ سناجو عظیم ہے، ہاسکن نے بھرائی ہوئی آواز میں کہا۔ اوشان عظیم تر ہے، ٹائیگر نے پرجوش مگر دھیمے لہجے میں کہا۔ چلیں پروفیسر، سفر جاری ہے۔ وہ خاموشی سے اترے اور ایک فرلانگ دور مٹی کے تودے کی آڑ میں چھپی ہوئی جیپ میں بیٹھ گئے۔ ٹائیگر مطمئن تھا، اس کا مشن کامیاب رہا تھا، مگر اس کی چھٹی حص کہہ رہی تھی کہ مشن ابھی مکمل نہیں ہوا۔ صبح کی نیوز کاسٹ میں اس شخص کا تفصیلی ذکر تھا جس نے قیامت مچا رکھی تھی۔ گزشتہ شب کے چھاپے میں 7 افراد ہلاک ہوئے جبکہ حملہ آور صاف بچ نکلا۔ اس نئی صورتحال کے بعد لاس اینجلس کاؤنٹی شیرف آفس نے ملزم کی گرفتاری کے لیے آل پوائنٹ ویسٹرن جاری کیا ہے۔ اس پر قتل، اقدام قتل، بمباری اور کیمیکل ہتھیار استعمال کرنے کا الزام ہے۔ اس اعلان میں ملزم کے نام اور حلیے کا کوئی ذکر نہیں، صرف ایک ذریعے نے اس کا نام شہزاد بتایا ہے۔ یہ نام مشرقی بادشاہوں کے بیٹوں کے لیے مخصوص تھا۔ آج صبح سینیٹر مارٹن کی کمیٹی کے ترجمان نے اعلان کیا ہے کہ منظم جرائم پیشہ افراد کے گروہ کے اندر موجود ایک مخبر نے اس شخص کا حلیہ بھی بتا دیا ہے جس کی بنیاد پر تصویر بنا لی گئی ہے اور ملزم کی تلاش جاری ہے۔ ٹائیگر نے ریموٹ سے ٹی وی بند کر کے ایک بار پھر اس گلابی سیال کو گھورا جو اوشان نے چند خاص صحرائی جڑی بوٹیوں سے اس کے ناشتے کے لیے تیار کیا تھا۔ اگرچہ اسے اشتہا نہ تھی لیکن اس خوشبو کو دیکھ کر اس کے منہ میں پانی بھر آیا تھا۔ یہ پوچھنے کی ضرورت ہی نہیں تھی کہ جوس کن جڑی بوٹیوں کا ہے، ایسی باتیں وہ پوچھتا ہی نہیں تھا۔ اس وقت اسے یہ فکر لاحق تھی کہ اس کا نام تلفظ کی معمولی سی تبدیلی سے پولیس تک پہنچ گیا ہے اور جب ٹی وی پر بہرام نے یہ نام سنا ہوگا تو اس کی کیا حالت ہوگی۔ دوسری اہم بات یہ تھی کہ اس کا حلیہ بھی نشر ہو چکا تھا۔ اس طرح اب پولیس اور مجرم دونوں ہی سے اسے ہوشیار رہنے کی ضرورت تھی۔ وہ چہرہ بدل سکتا تھا لیکن اس کے لیے اسے سینیٹوریم تک جانا پڑتا اور فی الوقت وہ ایسا کرنا نہیں چاہتا تھا، فی الوقت ناممکن۔ کیلی پیٹرسن نے کافی کا کپ تقریباً پٹکتے ہوئے کہا، اتنا بڑا صحرا ہے اور ہم اس پر ایک ہی وقت میں نظر نہیں رکھ سکتے۔ پھر لاس اینجلس کا پورا علاقہ اور ایک شخص کی تلاش۔ ان خبیث سیاستدانوں نے ہمیں مطلع کیے بغیر اس کا حلیہ جاری کر دیا ہے اور وہ یقیناً ہوشیار ہو گیا ہوگا۔ صبر صبر، گرگس نے اسے ٹھنڈا کرنے کی کوشش کرتے ہوئے کہا، میں تمہیں پہلے ہی بتا چکا ہوں کہ سینیٹر کو سرخیوں میں آنے کا بہت شوق ہے۔ ویسے اس نے تمہیں بھی اس صورتحال سے مطلع تو کر دیا ہے نا؟ وہ کیسے؟ کیلی پیٹرسن نے جلا کر کہا۔ ٹی وی کی خبروں کے ذریعے۔ گرگس کے چہرے پر مسکراہٹ تھی۔ کیلی اب بھی غصے سے بل کھا رہا تھا۔ اب ہوگا یہ کہ ہمیں ہزاروں ٹیلی فون اور ٹیلی گرام ملیں گے کہ اس حلیے کے شخص کو فلاں مقام پر دیکھا گیا ہے۔ وہ بیک وقت لاکھوں افراد کو ہزاروں مقامات پر نظر آئے گا اور مجھے یقین ہے کہ یہ شہزاد اس وقت کسی طیارے میں سکون سے بیٹھا ہوا ریو ڈی جنیرو یا ارجنٹائن جا رہا ہوگا۔ ویسے میں اس مشن میں تمہارے ساتھ رہنا چاہتا ہوں۔ تھامپس بولا، مجھے یقین ہے کہ وہ ملک سے بھاگے گا نہیں، وہ بھاگنے والوں میں سے نہیں ہے۔ نہیں، تھامپس نے برا سا منہ بنا کر کہا، میں تمہیں ساتھ لے جانے کا خطرہ مول نہیں لے سکتا۔ اگر تم میرے ساتھ ہوئے اور تمہیں خراش بھی آ گئی تو صحافیوں کی انجمن میری کھال کھینچ لے گی، لیکن تم مجھے آپریشن ایریا سے نکال بھی سکتے ہو۔ تھامپس نے آنکھیں نکال کر کہا، ٹھیک ہے، یہ بات مانتا ہوں تیرے کی۔ تھامپس کو اس کی سرد مہری پر تاؤ آ گیا۔ تم کیسے دوست ہو؟ سنو کیلی، اگر میں نے اسکوپ مار لیا تو مجھے صحافتی میدان میں سب سے بڑا ایوارڈ مل سکتا ہے، بس تم تعاون کرو اور پھر نہیں، تم میرے ساتھ نہیں چل سکتے۔ کیلی پیٹرسن نے نرمی سے جواب دیا، میں تمہیں صرف اتنا بتا سکتا ہوں کہ آپریشن ایریا بارسٹو سے شمال مشرق میں کیکو سلسلہ کو تک ہے۔ اگر تم اس علاقے میں موجود رہو اور وہاں کے حالات دیکھ سکو تو بھلا میں کس طرح روک سکوں گا؟ تھینک یو۔ تھامپس خوشی سے چلا اٹھا اور اپنا ٹیپ ریکارڈر لے کر بھاگتا چلا گیا۔ سان برنارڈو کاؤنٹی شیرف ڈپارٹمنٹ کی جیپ میں موجود کیلی پیٹرسن نے اپنے دوست رپورٹر تھامپس کو ایئر کنڈیشنڈ گاڑی میں دیکھ کر حسرت بھرے انداز میں ایک طویل سانس لی
اور سر جھٹکنے لگا۔ تھامپس اپنی شاندار گاڑی میں پولیس فریکوینسی ریسیور ریڈیو کی وجہ سے تمام حالات سے باخبر تھا۔ اسے علم تھا کہ کھلی جیپ میں کیلی کی کیا حالت ہوگی۔ کیلی کی اس جیپ میں بیٹھنے کی واحد وجہ یہ تھی کہ جیپ ہی موبائل کمانڈ پوسٹ تھی۔ کیلی کے ذہن میں سینیٹر مارٹن کی بریفنگ تازہ تھی۔ ہمیں یہ بھی ذہن میں رکھنا ہوگا کہ جرائم پیشہ منظم گروہ بھی اس شخص کی تلاش میں صحرا نوردی کر رہے ہوں گے، اور میں یہ ہرگز نہیں چاہوں گا کہ ان سے پولیس کا تصادم ہو جائے۔ پوری قوم کی نظریں صرف ایک شخص پر ہوں گی، اس لیے تمہیں ان گروہوں سے ٹکر لینے سے گریز کرنا ہوگا۔ میں ان گروہوں سے نمٹنے کے دوسرے اقدامات کر رہا ہوں۔ تم لوگ شہزاد کو پکڑو، تمہارا کام صرف یہی ہے، اور یہ ہدایت آف دی ریکارڈ ہے کہ اگر وہ سامنے نہ آئے تو شوٹ ٹو کل والا فول اپنایا جائے۔ یہ شخص ہر ایک کے لیے خطرناک ہے۔ کیری کے منہ کا ذائقہ بدل گیا۔ ایک شخص کو قتل کرنے کی واضح ہدایت تھی، جبکہ مجرم بیڑیوں سے گریز کرنے کا حکم۔ اسے ان دونوں احکام میں واضح طور پر شدید ترین تضاد نظر آ رہا تھا۔ وہ سوچ رہا تھا کہ اگر مطلوبہ شخص قتل عام سے گریز کر کے چیدہ افراد کو انفرادی طور پر ہلاک کرتا تو ہیرو بن چکا ہوتا۔ اسے اس بات پر بھی حیرت تھی کہ سینیٹر مارٹن نے یہ ہدایت نہیں کی کہ ہیروئن کے کاروبار کے نئے سرچشموں کو تلاش کیا جائے۔ حقیقت تو یہ تھی کہ سینیٹر نے اس کا ذکر تک نہیں کیا تھا۔ جیپ ایک جھٹکے سے آگے بڑھ گئی۔ اب وہ ایک لمبی وادی میں تھی۔ کیلی نے جیپ میں کھڑے ہو کر دور ہائی وے کی طرف دیکھا، پیشانی سے پسینہ پونچھا اور دوربین آنکھوں سے لگا لی۔ منظر مان ہی کھنچ کر قریب آ گیا۔ اسے اب بنجر پہاڑ نظر آ رہے تھے۔ کیا سوچ رہے ہو آفیسر؟ ڈرائیور نے پوچھا۔ یہی کہ وہ رات کو ضرور مل جائے گا، کیلی نے مسکراتے ہوئے جواب دیا۔ بہت یقین سے کہہ رہے ہو؟ ہاں، اور اس کی وجہ یہ ہے کہ اتنے خراب اور شدید موسم میں کوئی بھی عقل مند شخص اپنی کمین گاہ سے نہیں نکلے گا۔ مجھے یقین ہے کہ وہ بہت ذہین آدمی ہے۔ ٹائیگر 3 روز سے مسلسل خاموش تھا۔ اس نے کوئی کارروائی نہیں کی تھی۔ اسے صرف اتنا اندازہ تھا کہ سینیٹر مارٹن نے اسے عفریت بنا کر پیش کیا ہے، جبکہ سارے اخبارات بھی اسے جلاد صفت قرار دے رہے تھے، اور یہ ذکر کہیں نہیں تھا کہ مرنے والا ہر شخص پولیس کو قتل، ڈکیتی، اسمگلنگ اور ایسے ہی دوسرے جرائم میں مطلوب تھا۔ وہ سوچنے لگا کہ کسی طرح صحرا میں موجود پولیس اور غنڈوں کو آپس میں الجھا دیا جائے۔ اس طرح کئی غنڈے کام آ جائیں گے۔ اس نے باہر دیکھا۔ رات تاریک تھی، چاند بھی نہیں تھا۔ یہ ماحول باہر نکلنے کے لیے بہت مناسب تھا۔ اس رات 10:30 بجے اس نے نیلا لباس پہنا اور کسی کو بتائے بغیر کمین گاہ سے نکل گیا۔ اسے یہ علم نہیں تھا کہ وہ اوشان کی جاگتی آنکھوں کے سامنے سے گزرا ہے۔ اسے مافیا کے اڈے تک پہنچنے کے لیے 3 میل کا فاصلہ طے کرنا تھا۔ اس کے قدم تیزی سے اٹھ رہے تھے اور ایسا لگ رہا تھا جیسے ریت اور نم زمین کا اس کے پیروں پر کوئی اثر نہ ہو رہا ہو۔ ہائی اسٹینڈرڈ اس کے دائیں پہلو میں جول رہا تھا۔ ڈاٹ گن بھی ساتھ تھی۔ گربا پا کے انداز میں وہ ان کے قریب اور اتنا قریب پہنچ گیا کہ ان کی آوازیں بھی اسے سنائی دینے لگی۔ وہ وہیں ایک چٹان سے چپکلی کی طرح چپک کر لیٹ گیا اور ان کی باتیں سننے لگا۔ اس نے کئی نام سنے۔ وہ ایک دوسرے کو نام لے کر ہی پکار رہے تھے۔ پھر وہ اپنی جگہ سے ہٹ کر ایک طرف چل دیا۔ اب وہ ایک گروپ کی طرف جا رہا تھا۔ ایک شخص جسے کسی نے کرینی کہہ کر مخاطب کیا تھا، گن سنبھالے قدرے ہٹ کر کھڑا تھا۔ ٹائیگر کا رخ اسی کی طرف تھا۔ کرینی نے اسے دیکھ لیا مگر اندھیرے کی وجہ سے چہرہ نہیں دیکھ سکا۔ ویسے کرینی کو اطمینان تھا کہ یہ اپنا ہی آدمی ہے۔ ہیلو کرینی، ٹائیگر نے اس کے قریب جا کر سرگوشی کی۔ میں نے اس طرف کوئی آواز سنی ہے۔ کہاں؟ کرینی چوکس ہو گیا۔ ادھر، ٹائیگر نے جواب دیا۔ دوسروں کو بھی ساتھ لے آؤ، میں ادھر ہی جا رہا ہوں۔ کرینی نے سگنل دیا اور پل بھر میں ہی 6 افراد کی مسلح پارٹی ٹائیگر کے پیچھے پیچھے چلنے لگی۔ کچھ دور تک ان کی رہنمائی کرتا رہا اور پھر چپکے سے کھسک گیا۔ مینی، گیب، اس نے تاریکی سے مزید 2 نام لیے۔ ہاں، کیا ہے؟ گروپ لیڈر نے پوچھا۔ کوئی بھی اپنی جگہ سے حرکت نہ کرے، میرا خیال ہے کہ آس پاس کوئی موجود ہے۔ اوہ، وہ رہا، مجھے نظر آ رہا ہے، ٹائیگر نے سرسراتے لہجے میں کہا۔ کہاں ہے؟ اس مرتبہ پوچھنے والے کے لہجے میں بے چینی تھی اور شک بھی۔ مجھے تو کوئی نظر نہیں آ رہا۔ سامنے دیکھو احمق، ٹائیگر نے اس بار سخت لہجے میں کہا۔ دیکھ کر آگے بڑھو، وہ صرف چند قدم کے فاصلے پر ہے۔ اوہ، کیا شہزاد ہے؟ اسی لمحے ٹائیگر نے جگہ بدل لی۔ 22 سے سائلنسر الگ کیا اور مان ہی یکے بعد دیگرے 3 فائر کر دیے۔ اس کے ساتھ ہی وہ فائر لائن سے ہٹ گیا۔ جس جگہ وہ پہلے تھا وہاں 6 گولیاں آ کر لگی۔ کام شروع ہو چکا تھا۔ ادھر گیا، گیپ نے چلا کر کہا۔ اندھا دھند گولیاں چلنے لگی۔ گولیوں کا رخ دوسرے کیمپ کی طرف تھا، لہٰذا وہاں سے بھی جوابی فائرنگ شروع ہو گئی۔ پھر جنگ میں مزید کئی گنیں شامل ہو گئے۔ ٹائیگر نے مطمئن انداز میں سر ہلا کر وہاں سے واپسی کا ارادہ کیا، لیکن اسی لمحے ایک سپاٹ لائٹ غیر متوقع طور پر روشن ہو گئی۔ وہ اس کے دائرے ہی میں کھڑا ہوا تھا۔ اس نے اسی پل چھلانگ لگا دی اور سپاٹ لائٹ سے نکل گیا۔ اگر وہ اس فوری رد عمل کا مظاہرہ نہ کرتا تو درجنوں گولیاں اسے چھلنی کر کے رکھ دیتی۔ ایک طرف دوڑنے لگا۔ پھر اچانک بائیں طرف سے بھی سپاٹ لائٹ کی روشنی نظر آئی اور کوئی میگا فون پر چلانے لگا۔ اٹینشن پولیس، ہتھیار پھینک دو۔
तुम लोग एक दूसरे ही को भून रहे हो, हथियार फेंक दिए जाएं। अगर किसी ने मुजाहिमत की तो मोहलक साबित होगी। खुद को कानून के हवाले कर दो। तुम लोगों का मुहासरा कर लिया गया है। फरार के तमाम रास्ते बंद हैं। टाइगर ने तवील सांस लेकर वापसी का फैसला कर लिया, क्योंकि अब पुलिस आ चुकी थी और वो पुलिस पर फायर नहीं कर सकता था। उसने पुलिस पार्टी और अपने दरमियान फासला रखने के लिए समत बदल ली। वो दौड़ने लगा, मगर उसकी समात की हिस्स बता रही थी कि चंद अफराद उसके ताक़ुब में हैं। वो जानता था कि पुलिस वाले भी माफिया ही की तरह उसके खून के प्यासे हैं, लेकिन वो ये नहीं चाहता था कि कोई पुलिस वाला उसके हाथों मारा जाए। सिर्फ इसी ख्याल से उसने .22 होल्स्टर में वापस रख लिया था। जो ही उसे अंदाजा हुआ कि कदमों की दमक अब कम हो गई है, उसने अपनी रफ्तार कम कर दी और एक घाटी में दाखिल हो गया। यही उसकी खतरनाक गलती साबित हुई। वो आगे बढ़ा और ये देखे बगैर बढ़ता चला गया कि आगे क्या है। आगे रास्ता बंद था। घाटी दरअसल एक संदूक नुमा खाई थी जिसके आगे रास्ता नहीं था। उसी लम्हे उसने घाटी में कदमों की आवाज सुनी। करने वाले भी अब दाखिल हो चुके थे। उसने इधर उधर देखा, मगर उसे कोई राह नजर न आई। सिर्फ एक रास्ता ये था कि वो ऊपर पहुंचे, और ऊपर पहुंचने के लिए 600-700 फुट ऊंची संगी चट्टान पर चढ़ना था। उसने यही फैसला किया। पहले 60-70 फुट बहुत आसान साबित हुए। उसने वहां पहुंचकर नीचे झांका। ताक़ुब करने वाले भी अब उस जगह पहुंच गए थे जहां से उसने चढ़ना शुरू किया था। उसने एक तवील सांस ली और उफ़क़ी चढ़ाई पर चढ़ने लगा। अब उसकी उंगलियां कोई पेमाओं के सों की तरह पत्थरों में पेवस्त हो रही थी। पैर भी इसी तरह काम कर रहे थे, मगर ये बात वाज़ेह थी कि वो ज्यादा देर तक इस तरह ऊपर नहीं चढ़ सकेगा। उसको अचानक ये ख्वाहिश महसूस हुई कि वो किसी परिंदे की तरह परवाज करता हुआ ऊपर पहुंच जाए, लेकिन ऐसा इसलिए मुमकिन नहीं था कि वो आगे को निकली हुई नुकीली पहाड़ियों के हिस्सों से नहीं बच सकता था। 200 फुट ऊपर पहुंचकर उसके नाखून मुतासिर होने लगे और उसी लम्हे नीचे से किसी ने उस पर फायर किया। वो चिपक गया। उसने नजरें उठाकर ऊपर देखा। अभी कम से कम 300-400 फुट ऊपर चढ़ना था। वो सोचने लगा, काश ये स्पाट दीवार होती। फिर दूसरा फायर हुआ। उसकी आंखें सुलगने लगी। उसने एक हाथ से तवाज़ुन बरकरार रखते हुए दूसरा हाथ एक पत्थर की तरफ बढ़ाया, लेकिन फिर ये सोचकर पत्थर नीचे फेंकने से रह गया कि कहीं नीचे पुलिस वाले न हों। अब खून उसके कानों पर ज़रब लगा रहा था। शायद ये कशिश शकल के बरखिलाफ जिदोजहद करने का नतीजा था। तो तमाम तर तवानाई हाथों से मुंतकिल करता रहा और ऊपर सरकता रहा। उसे अंदाजा था कि नीचे जमा होने वालों की तादाद बढ़ गई है, लेकिन उसे ये एहसास नहीं हो सका था कि वो लोग कौन हैं। ताहम चंद लम्हे कबल जब मेगाफोन से निकलने वाली आवाज पहाड़ियों से टकराई तो तभी उसे मालूम हो सका कि वहाँ कौन कौन लोग मौजूद हैं। पुलिस, अपने अपने हथियार फेंक दो। उसी लम्हे टाइगर का हाथ किसी चिकनी और ठंडी मगर लजलजी सी चीज से टकराया। उसने उसी पल अंदाजा लगा लिया कि ये इंतहाई जहरीला और खतरनाक सांप है। टाइगर ने बड़ी एहतियात से सांप उठाया और इससे कबल के वो उस पर हमलावर होता अपनी उंगलियां खोल दी। सांप पट से नीचे गिरा। एक लम्हे के लिए उसे नीचे वालों की चीखें सुनाई दी। फिर एक फायर हुआ। गालिबन किसी ने सांप को गोली मार दी थी। टाइगर अब बहुत सुस्त रफ्तारी से ऊपर चढ़ रहा था, क्योंकि उसे अपनी कमर में ठेसें सी महसूस हो रही थी। वो सोच रहा था कि अगर दर्द में इजाफा हुआ तो वो कहीं का नहीं रहेगा। वो इस दर्द की वजह भी सोच रहा था। गालिबन कमर पर किसी वक्त गैर मतवाजन दबाव पड़ा था, जिसके बायस दर्द शुरू हो गया था। तभी उसे याद आया, हाथ में सांप की मौजूदगी का एहसास होते ही उसने हल्का सा झटका महसूस किया था। शायद उसी वक्त कमर में दर्द शुरू हुआ था। मान ही एक अजीब सा खौफ टाइगर को सताने लगा। अगर दबाव से शीला वाला जख्म हरा हो गया तो क्या होगा। उसके बालाई लब पर पसीने की बूंदें झिलमिलाने लगी। वो उस वक्त को कोसने लगा जब उसने पुलिस वालों को ना मारने और दबे पांव निकल जाने का फैसला किया था। उसने एक हाथ से किगर पकड़कर दूसरा हाथ उठाया ताकि किसी पत्थर को पकड़कर और ऊपर जा सके, मगर उसका वो हाथ हवा में लहरा कर रह गया। खुशी की एक लहर उसके जिस्म में तराजू कर गई। इसका मतलब ये था कि वो घाटी के ऊपर पहुंच चुका है। कामयाबी को इतने करीब पाकर उसके पूरे जिस्म से पसीने की बूंदें फूटने लगी, लेकिन उसने शिकस्त तस्लीम न की और आखिरी कोशिश की। एक झटके से उसका निस्फ धड़ घाटी के किनारे पहुंच गया, जबकि उसकी दोनों टांगें खला में झूलती रही। अब उसकी टांगों में इतनी जान भी नहीं थी कि वो खुद को ऊपर कर सके। टाइगर देर तक यूं ही पेट के बल लेटा रहा। फिर उसने लंबी लंबी सांसें ली। झूलती हुई टांगों में तवानाई वापस आने लगी थी, लिहाजा उसने उन्हें खींचा और फिर लेट गया। उसकी जगह अगर कोई और होता तो शायद हरकतें कलब बंद होने से इंतकाल कर चुका होता। फिर वो टांगें पसार कर बैठ गया और उसने दोनों पिंडलियों और रानों को हाथों से थपकना शुरू कर दिया।